تو روئے اللہ کے آگے, تہجد میں روئے کہ یا اللہ مجھے قبول کر لے, قبول کر لے, نہیں قبول کرنا پھر بھی قبول کر لے. اور خاص طور پہ گناہ میں تو ہر کوئی توبہ استغفار کر ہی لیتا ہے. آج رات ہے, اللہ کی نعمتیں یاد کر کے شکر ادا کر. شکر ادا کرنے سے بھی رونا آتا ہے بندے. دیکھو نا, اللہ نے ہمیں بندہ سور نہیں بنایا, انسان بنا دیا, پھر انسان بنا کے مسلمان بنا دیا, مسلمان بنا کے دیندار بنا دیا, دیندار بنا کے اپنے گھر میں بٹھا دیا, اپنے گھر میں بٹھا کے اللہ والوں کی مجلس میں بٹھا دیا, اللہ والوں کی مجلس میں بٹھا کے جو ہے دین کی قرآن کی باتیں سننے سنانے کی توفیق دے دی. ان تعدو نعمت اللہ لا تحصوها, اگر اللہ کی نعمتیں گننا چاہو گن نہیں سکتے. یقین کریں ہر بندے کو اپنا بیک گراؤنڈ اور بچپن سے اب تک سوچنا چاہیے. یہ آج گلیوں میں گھومتا تھا, کتے کی طرح ذلیل ہو کے پھرتے تھے گاؤں میں, کوئی پوچھتا نہیں تھا. میر خان پھرتے ہیں, کوئی پوچھتا نہیں. والا صاحب اتنے سخت تھے جس کی حد نہیں. بہرحال ان کی سختی کی وجہ سے ہم گناہوں سے بچے. پھر یوں سمجھے کہ میں اپنے بھائی کی منت کر کے کراچی گیا کہ اس ماحول میں میں نہیں پڑھ سکتا, بہت سخت ماحول. پھر وہاں جا کے اللہ نے آزادی دے دی, پڑھنے کی توفیق دے دی, ذوق دے دیا, پھر دین کی توفیق دے دی. پھر میں شیخ ڈھونڈا, شیخ اتنا کامل مل گیا, ان کی صحبت میں وقت گزارنے کا موقع مل گیا, اور لکھنے لکھانے کا ذوق ہو گیا. قرآن, حدیث, اقبالیات, تصوف, پتہ نہیں کیا کیا علوم و معارف طبیعت کے اندر داخل کر دیے, اور پھر دین کی دعوت کا غم اور درد نصیب فرما دیا. ان تعدو نعمت اللہ لا تحصوها, اگر اللہ کی نعمتیں گننا چاہے گن نہیں سکتے. جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى جمال